अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद है आप सब बाखैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है कस्वा अस्कलम दुआ फातिमा, एपिसोड 7। ठंडी हवाओं का क्वेटा पर राज था। आसमान घने सुरमई बादलों से ढका नजर आता था। हवाएं तेज थीं। हवाओं से दरख्तों के पत्ते भी लहलहा रहे थे। ऐसे में जहांगीर सिकंदर के लॉन में देखा जाता तो अनीसा एक पौधे के पास खड़ी कटिंग करती नजर आती थी। ऑफ वाइट रंग की शलवार कमीज पहने, हम रंग दुपट्टा शानों पे फैलाए, हमेशा की तरह बाल निचले जूड़े में बांधे, वो मुस्कुराकर पीछे कुर्सी पे बैठे जिमल से कुछ कह रही थीं। आसमानी रंग की टी शर्ट और नीले ब्लू रंग का ट्राउज़र पहने, गले में दुपट्टा मफलर की तरह लपेटे, वो भी मुस्कुराते हुए अनीसा की बात सुन रही थी। इस वक्त उन दोनों के अलावा घर में और कोई ना था। ऐसा कुछ मैंने कभी और किसी के साथ नहीं किया। मुस्तफ़ा ही पहला था और वही आखिरी है। अनीसा कहने के बाद आखिर में सर झटक कर हंसी थी। हाँ, सही कह रही हैं, और मुस्तफ़ा भी बेवकूफ़ बन गया था। लेकिन अम्मा, ऐसा रवैया आप जैसे प्रोफेशनल डॉक्टर को ज़ेब नहीं देता था। बहुत ही अनप्रोफेशनल था ये। जिमल ने भी हंसकर कहा तो अनीसा फिर से पीछे मुड़ी और उसे देखकर हंसी। वो ये डिज़र्व करता था, कहकर उन्होंने मज़े से शाने झटके। लेकिन फिर भी, जिमल ने भी मुस्कुराकर कहा तो अनीसा कटर ज़मीन पर रख कर उसके सामने आ बैठी। जानती हूँ, मगर फिर भी मुझे आज तक समझ नहीं आया कि मैंने कैसे और क्यों वो सब किया। पता नहीं क्यों, मगर शुरू से ही वो मुझे बहुत सच्चा और ईमानदार सा लगा था, बिल्कुल अपने ही बेटे की तरह, फ्रेंडली किस्म का, ट्रस्टवर्दी। कहकर वो मुस्कुराई थी। हाँ, ये तो ठीक कह रही हैं आप। जिमल ने भी हाँ में हाँ मिलाते हुए सर इस बात में हिलाते हुए कहा। ओह हाँ, बाबा ने क्या कहा? मरहा से बात हुई तुम्हारी? अचानक ही याद आने पर अनीसा ने पूछा। जिमल के चेहरे पर भी अचानक पूरे जहाँ की खुशी और एक्साइटमेंट उमड़ आई थी। वो कुछ आगे हो बैठी। पूछो तो जानूँ, जिमल ने खुशी से पूछा तो अनीसा और एक्साइटेड सी आगे हो बैठी। क्या? उन्होंने पूछा तो दिल बहुत ज़ोरों से धड़क रहा था। दादा जान कल हमें, मेरा मतलब है अपने बेटे को, अपने साथ ले जाने आ रहे हैं। जिमल ने कहा तो अनीसा कुछ करीब हुई। मजाक मत करो। वो फिर से यकीन दहानी चाहती थी कि अभी उन्होंने जो सुना वो सच ही था। सच कह रही हूँ, जिमल ने कहा तो उन्होंने आगे बढ़कर खुशी से उसे गले लगा लिया। वो इस सब के लिए रब का जितना शुक्र अदा करें उतना कम था। फिर पलट रही हैं सर्दियों की सुहानी रातें, फिर उसकी याद में चलने के ज़माने आए। इतनी जल्दी ही कश्मीर की सरसब्ज़ व शादाब ज़मीन पर बर्फ़ पड़ने लगी थी। बर्फ़बारी ने पहले से ठंडे मौसम को मज़ीद ठंडा बना दिया था। पहले कभी नवंबर के महीने में ऐसी बर्फ़बारी कश्मीर में नहीं हुई थी जैसी अब हो रही थी। मगर दुनिया है ये, और दुनिया में तो सब मुमकिन है ना। अपने कमरे में बैठा मुस्तफ़ा लैपटॉप पे काम करने में मुनहमिक नज़र आता था। सफ़ेद शर्ट पर भूरा स्वेटर पहने, गर्दन के गिर्द सफ़ेद मफलर लपेटे, वो हीटर ऑन किए हुए था। मगर हीटर ऑन होने के बावजूद उसकी नाक सर्दी से सुर्ख पड़ रही थी। अभी सर्दी की आमद मुतवक्की ही होती थी कि उसकी नाक सर्दी का सुनकर ही सुर्ख पड़ जाया करती थी। आज भी कुछ वैसा ही हाल था। स्याह बाल माथे पे बिखरे हुए थे। वो काम में मुनहमिक और खोया हुआ था कि अचानक फ़ोन के बजने वाली घंटी पर डर कर हिल गया था। फिर नज़रें फेर कर साइड टेबल पर पड़े फ़ोन को देखा जो उससे 3-4 फुट के फासले पर था। हाय, यानी उठ के जाना पड़ेगा। वो सुस्ती से फ़ोन की बजती घंटी को इग्नोर करके फिर काम में मसरूफ़ हो गया। मगर फ़ोन की मुसलसल बजती घंटी ने उसको चैन से बैठने नहीं दिया था। वो सुस्ती से एक ठंडी सांस खारिज करता लैपटॉप को साइड पर रख कर उठ खड़ा हुआ। छोटे छोटे सुस्त कदम उठाता वो साइड टेबल के जानिब बढ़ा। अभी वो एक कदम के फासले पर ही था कि स्क्रीन पर चमकते नाम को देखकर उसका सांस ही अटक कर रह गया। आंखें शौक और हैरत के मारे खुल गई थीं, मुंह भी हैरत से खुल गया था। कदम वहीं जमकर आगे बढ़ने से इनकारी हो गए थे। डॉक्टर साहिबा की बेटी के अल्फाज स्क्रीन पर जगमग कर रहे थे। हल्का सा सर झटक कर वो करीब आया और कांपते हाथों से फ़ोन पिक करके कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफ़ा। जिमल की नरम और नाजुक सी आवाज़ अगली तरफ से गूंजी तो वो कुछ पथरा गया।
اسے چاہ کر بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ جمل کی ہی آواز ہے جو وہ سن رہا تھا۔ کتنی خوبصورتی سے بولتی تھی وہ، اور کتنا خوبصورت بولتی تھی۔ اس کی آواز مصطفیٰ کی پسندیدہ ترین آواز تھی۔ وہ کچھ پل کے لیے کچھ نہ بولا تو جمل نے اگلی طرف سے پھر سے بولا، مصطفیٰ کیا سب ٹھیک ہے؟ تم مجھے سن سکتے ہو؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ ہاں، کتنی خوبصورتی سے پوچھ رہی تھی نا۔ ارے اسی سے تو پوچھ رہی تھی۔ اف، ہاں ہاں، وعلیکم السلام کہتے ہوئے اسے اپنے دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ کیسے ہو تم مصطفیٰ؟ جمل نے اگلے جانب سے نہایت نرمی سے پوچھا تو وہ لب کاٹنے لگا، پھر بولا تو آواز ہلکی سی نم تھی، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ وہ پوچھ رہا تھا نہایت ادب سے، تمیز سے، عزت سے۔ میں بھی ٹھیک ہوں۔ تمہیں پتہ ہے مصطفیٰ، ہم سب اسلام آباد شفٹ ہو رہے ہیں۔ وہ مسکرا کر بتا رہی تھی۔ اس وقت وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھی انہی کپڑوں میں ملبوس تھی جو اس نے کچھ دیر پہلے انیسہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے پہن رکھے تھے۔ اسلام آباد، آپ بھی؟ وہ کافی شوق سے پوچھ بیٹھا تو وہ اگلی جانب سر جھٹک کر ہنستی تھی۔ ہاں، ظاہر ہے، میں بھی، جمل نے جواب دیا تو وہ کچھ پل کے لیے خاموش ہو گیا۔ مصطفیٰ، جمل نے پھر سے پوچھا تو وہ ہوش میں آیا۔ جی جمل، جلدی سے پوچھا تو اگلی جانب وہ نم آنکھوں سے ہلکا سا مسکرائی تھی۔ مبارک ہو، اس نے کہا تو مسکرا کر، مگر دل کا حال اس کے سوا صرف اللہ جانتا تھا۔ آواز میں بھی کچھ شاید کوئی درد اور دکھ، شاید۔ کچھ پل کی ناسمجھی کے بعد مصطفیٰ کو بخوبی یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے کس بات کی مبارکباد دی جا رہی ہے۔ یقیناً انیسہ نے جمل کو اس کی شادی کے بارے میں بتا دیا تھا۔ کوئی پوچھتا اس کے دل سے کہ کیا گزر رہی تھی اس کے دل پہ، یہ صرف وہ جانتا تھا کہ کس بھاری دل کے ساتھ اس نے اسے جواب میں شکریہ کہا تھا۔ پھر اسلام آباد میں ملاقات ہوگی، اپنی وائف کو بھی لے کر آنا، تب تک تو میری سرجری بھی ہو چکی ہوگی نا، پھر ملیں گے، جمل نے اداس مسکراہٹ کے ساتھ کہا تھا۔ ہاں بالکل، کیوں نہیں، اب کی بار مصطفیٰ نے جذبات سے عاری لہجے میں کہا تھا۔ چلو پھر بعد میں بات ہوگی، جمل کہہ کر فون رکھنے والی تھی جب وہ پکار اٹھا، جمل، لہجے میں عجیب سی تڑپ تھی۔ ہاں بولو۔ وہ بھی ٹھہر گئی تھی۔ کیا میں جان سکتا ہوں کہ 3 سال بعد کیسے آپ نے یوں مجھے فون کر لیا؟ وہ پوچھ رہا تھا، آنکھیں جل رہی تھیں۔ نہیں، تم نہیں پوچھ سکتے، خدا حافظ کہہ کر جمل نے ٹھک سے فون بند کر کے بیڈ پر پھینکا تھا۔ اس کا دل ٹوٹا ہوا تھا، اداس تھا، مگر اپنے جذبات چھپانے میں جمل جہانگیر کافی ماہر تھی، ہمیشہ سے ہی۔ تب بھی جب اسے اپنا آپ اپنی بینائی کی وجہ سے کمتر لگتا تھا، اور اب بھی جب اس کو اپنی ماں سے مصطفیٰ ساحلے کی شادی کا علم ہوا تھا۔ اس نے کبھی مصطفیٰ ساحلے کو نہیں دیکھا تھا، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ خوبصورت ہی ہوگا، چہرے سے نہیں بھی تو دل سے تو ضرور ہی۔ ہاں، کبھی کبھی یادیں بھی کتنی خوبصورت ہوتی ہیں نا، اور کبھی کبھی اتنی ہی تکلیف دہ، مگر وہ تو صرف یادیں ہی ہوتی ہیں، وہ یادیں جن کے سہارے میں زندہ رہتی ہوں، وہ یادیں جن کے سہارے مصطفیٰ ساحلے زندہ تھا، اور وہی یادیں جن کے سہارے جمل جہانگیر زندہ تھی، اور تھا ہی کیا ان کے پاس، صرف یادیں ہی تو تھی۔ اسلام آباد کا موسم اچھا تھا، ٹھنڈی ہوائیں چل کر موسم کو خوشگوار بناتی تھیں۔ ایسے میں اسلام آباد کے مین روڈ پر بنی ایک 3 منزلہ بک شاپ جو کافی اچھی بنی ہوئی تھی، وہاں ایک کونے میں ایک کرسی پر جمل جہانگیر بیٹھی نظر آئے گی۔ سفید رنگ کی گھٹنوں تک آتی فراک کے ساتھ سیاہ ٹراؤزر پہنے، دوپٹے کو مفلر کی صورت گردن میں لپیٹے، سیاہ سلکی بالوں کو اونچی پونی ٹیل میں مکید کیے، وہ تھوڑی ہتھیلی میں گرائے کوہنی میز پہ ٹکائے جاہد کی منتظر تھی۔ آنکھوں کو سیاہ چشمے کے پیچھے چھپایا ہوا تھا، وہ اب سے کافی چھوٹی لگتی تھی۔ جاہد اپنی اور اس کے کورس کی کتابیں لینے گیا ہوا تھا، اور وہ یہاں اس کی منتظر تھی۔ تبھی اسے کچھ آوازیں آئی تھیں، وہ مردانہ آوازیں تھیں، ہنسنے کی، سیڑھیوں کی اور باتیں کرنے کی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ آوازیں کیا ہیں اور کس کے لیے ہیں، یہ باتیں کس کے لیے ہیں۔ تبھی لب بھیج کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنی سٹک تھامتی اٹھ کے آگے بڑھ گئی تھی۔ آوازیں قریب آتی سنائی دی تھیں، اور پھر کسی نے اس کے دائیں ہاتھ کی کلائی کو پکڑ کے زور سے جھٹکا دیا
تو ہاتھ میں پکڑی اسٹک گر گئی۔ ہاتھ میں درد بھی ہوا تھا۔ آپ رکیں گی نہیں میڈم؟ ایک لڑکے کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی تھی۔ کنفیوژن اور خوف کے ملے جلے تاثرات اس کے چہرے پہ نمودار ہوئے تھے۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر بدقسمتی سے ہاتھ کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ چھوڑو، وہ کچھ ہلکی سی آواز میں منمنائی تھی، ساتھ ہی ہاتھ چھڑانے کی کوشش بھی جاری تھی۔ آپ کی آواز بہت خوبصورت ہے، ایک اور لڑکے کی آواز دوسری جانب سے گونجی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اب آنسو جمع ہو کر گالوں پر لڑکنے لگے تھے۔ چھوڑو، وہ اب ذرا تیز آواز میں بولی تھی۔ اوہ، دا میڈنز افریڈ، ایک لڑکی کی آواز آئی۔ لیو، اب کی بار وہ پوری قوت سے چلائی تھی، ساتھ ہی اپنا پرس زمین پر پھینک کر ایک زوردار تھپڑ سامنے کھڑے لڑکے کے منہ پہ بنا دیکھے ہی مارا تھا۔ ابھی وہ لڑکا کچھ کہنے ہی والا تھا کہ ایک اور آواز گونجی تھی۔ تم لوگ اونچا سنتے ہو کیا؟ سمجھ نہیں آتا انہوں نے کیا کہا؟ لیو، ایک بھاری سی مردانہ آواز گونجی اور یہ آواز شناسا تھی۔ وہ اس آواز کو پہچانتی تھی۔ وہ کسی اور کی آواز نہیں تھی، سید مصطفیٰ ساحلے کی آواز تھی۔ مصطفیٰ آگے بڑھ کر آیا تھا اور پھر اس نے ان لڑکوں کی اچھی خاصی خاطر تو واضح کی تھی۔ یہ سب وہ دیکھ تو نہیں سکتی تھی مگر بعد میں جاہد سے اسے علم ہوا تھا۔ کافی دیر اچھا خاصا مارنے کے بعد زمل کو ایک لڑکی کی بالکل روتی ہوئی آواز سنائی دی تھی۔ سوری میڈم، وہ روتے ہوئے کہہ رہا تھا، شاید زمین پہ بھی بیٹھا ہوا تھا۔ سسٹر بول، مصطفیٰ کی دہاڑ سنائی دی تھی۔ ہاں، سوری سسٹر، دوبارہ سے اس لڑکی کی روتی اور کپکپاتی آواز آئی تھی۔ ٹھیک ہے، زمل نے ہلکا سا مسکراتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا تھا۔ جیسے ہی وہ تینوں لڑکے گئے اسے مصطفیٰ کی شرمندہ سی آواز سنائی دی تھی۔ سوری زمل، آپ کا جب دل چاہے آپ یہاں آ سکتی ہیں، آئندہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ وہ پتہ نہیں کیوں شرمندہ ہو رہا تھا۔ آپ کیوں شرمندہ ہو رہے ہیں مصطفیٰ؟ آپ کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، زمل نے کہا تو وہ پھر سے بولا، نہیں، یہ میری شاپ ہے اور کسٹمرز کی حفاظت میری ذمہ داری ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے صحیح وقت پر آ کر مجھے بچایا، زمل نے مسکرا کر جواب دیا۔ تبھی جاہد بھی وہاں آیا تھا۔ اب وہ اسے پوچھ رہا تھا کہ وہ ٹھیک تو ہے، وہ بھی اسے مطمئن کر رہی تھی۔ یہ کون ہے؟ تبھی جاہد نے اس سے پوچھا تھا۔ میں مصطفیٰ ہوں، مصطفیٰ نے ہی جواب دیا تو جاہد کچھ قریب آیا۔ مصطفیٰ کون؟ اس نے ایک بار پھر تفتیشی انداز میں پوچھا تھا۔ یہ امی کے پیشنٹ بھی ہے اور اس شاپ کے اونر بھی، پہلے بھی مل چکی ہوں میں ان سے، انہوں نے ہی مجھے بچایا ہے۔ جواب زمل کی طرف سے آیا تو جاہد مسکرایا۔ تھینک یو سو مچ مصطفیٰ بھائی، میری بہن کو بچانے کے لیے، جاہد نے تشکر آمیز لہجے میں کہا تو وہ بھی بلا وجہ شرمندہ ہو گیا۔ ارے نہیں، شکریہ کی ضرورت نہیں میرے بھائی، مصطفیٰ نے کہہ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ زمل اپنے خیالوں کی دنیا سے فون کی گھنٹی پر واپس آئی تھی۔ رنگ ٹون سن کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ آئی تھی کیونکہ یہ رنگ ٹون خاص سکندر شاہ کے نمبر کے ساتھ محفوظ تھی۔ ہاتھ آگے بڑھا کر اس نے فون اٹھایا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ویڈیو کال ہی ہوگی کیونکہ سکندر اسے ہمیشہ ویڈیو کال ہی کیا کرتے تھے۔ کال پک کر کے اس نے موبائل سامنے کیا اور مسکرائی۔ السلام علیکم دادا جان، اس نے مسکرا کر کہا تو وہ بھی مسکرائے۔ وعلیکم السلام میری جان، کیسی ہو؟ وہ آنکھوں اور لہجے میں محبت کی چاشنی لیے پوچھ رہے تھے۔ میں تو ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ زمل نے بھی مسکرا کر پوچھا۔ میں کیسا ہو سکتا ہوں اس وقت؟ میرا بیٹا اور اس کے بچے کل کے بعد میرے ساتھ رہیں گے، مجھے تم سب بہت یاد آتے ہو، بہت زیادہ، وہ مسکرا کر کہہ رہے تھے مگر زمل صرف ان کی آواز میں کھلی نمی محسوس کر سکتی تھی۔ مجھے بھی آپ کی بہت یاد آتی ہے دادا، انشاءاللہ کل کے بعد ہم ہمیشہ کے لیے ساتھ ہوں گے، وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی۔ سکندر بھی مسکرائے تھے۔ انشاءاللہ، اور تم اپنا بہت خیال رکھنا، ویسے بھی اب تو بہت جلد میری جان مجھے دیکھے گی، وہ بہت محبت سے کہہ رہے تھے۔ ایک حسرت سی تھی ان کی آواز میں۔ جی دادا، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر وہ اب کچھ اداس نظر آ رہی تھی۔ اگر سرجری کامیاب نہ ہوئی اور میں نے اپنی خوبصورت سیاہ آنکھیں کھو دی تو وہ جانتے تھے کہ وہ پریشان تھی بہت زیادہ، اور وہ یہ بھی جانتے تھے کہ اس نے یہ پریشانی سب سے پہلے انہی سے شیئر کی ہے۔ انہوں نے دھیرے سے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں میرے بچے، انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گی، تمہاری کارنیل سرجری ہے، یہ کوئی خطرناک سرجری نہیں ہے۔
उन्होंने उसे तसल्ली देने की खातिर कहा। नहीं दादा, वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। मैं जो सोचती हूँ हमेशा उसके उलट हो जाता है, इसलिए मैं सिर्फ अल्लाह से दुआ करती हूँ कि मैं ठीक हो जाऊँ। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। वो परेशान लगती थी और दिल बर्दाश्ता भी। बड़ा सोचो मेरे बच्चे, अल्लाह से ज़्यादा मांगा करो, उसके ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं है। वो कह रहे थे, मगर जिमल ने फिर से नफ़ी में सर हिलाया। क्या फ़ायदा बड़ा सोचने का, क्या फ़ायदा ज़्यादा की दुआ मांगने का, जब पता है कि मिलना कुछ नहीं है। वो शायद जानती नहीं थी कि वो क्या कह रही है। सिकंदर की मुस्कुराहट फीकी पड़ी थी। दिल में अचानक ही परेशानी जागी थी। क्या उसको किसी शय की कमी है? क्या उसको हर चीज़ पे कंट्रोल और अथॉरिटी हासिल नहीं? क्या वही वो नहीं है जिसने तुम्हें पैदा किया? क्या वही नहीं है जो तुम्हारे दिल की हर एक धड़कन पर कादिर व मुतल्लिक है? क्या उसके ख़जाने कम हैं? वो नरमी से आहिस्ता आहिस्ता कह रहे थे और वो सर झुकाए सुन रही थी। महसूस होता था कि कोई सख्ती से दिल पकड़कर ज़ोर से खींच रहा हो, झिंझोड़ रहा हो। मैं कुछ नहीं जानती दादा। अगर खुदा ने ही मुझे बनाया है, अगर उसी के पास सारी ताकत है, अगर वही है जो मुझे ज़िंदा रखे हुए है, तो क्या वही सबसे ज़्यादा मुझसे प्यार नहीं करता होगा? वो अब अपने आंसुओं पर काबू नहीं रख पाई थी। गर्म पानी जैसा माए उसके गालों पर लुढ़क गया था, मगर बात तब भी ख़त्म नहीं हुई थी। अगर वही मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करता है, तो उसने मुझे ही क्यों नामुकम्मल बनाया? मुझे ही क्यों आखिर? वो रोते रोते कहती उनको भी परेशानी में मुब्तला कर गई थी। वो हमदर्दी से उसे देख रहे थे। पता है क्या दादा, मुझे तो लगता है कि अल्लाह मुझसे नाराज़ है, या वो मुझसे प्यार नहीं करता। चुप क्यों हो गई? मज़ीद बोलो ना, दिखाओ और सुनाओ मुझे कि तुम्हारे अंदर कितना जहर भरा है। वो तकलीफ़ से कह रहे थे। दिल दुखता था अपने जिस्म के एक हिस्से को यूँ तकलीफ़ में देख के। पता है दादा, मैं हर चीज़, हर ताना, हर मजाक चुपचाप बर्दाश्त कर लिया करती थी। नहीं दादा, आपको नहीं पता, आप जान ही नहीं सकते। कोई नहीं जान सकता मेरा दर्द, मेरी तकलीफ़। सिर्फ मैं और मेरा दिल जानता है कि मैंने वो सब कैसे सुना और बर्दाश्त किया। वो आंसुओं का दरिया बहाती कह रही थी। दिल फटने को था। दिल में कौन रहता है सिमल? सिकंदर के इस सवाल पर उसकी आंखों को मसलते हाथ थमे थे। सांस साकित हुई थी। चेहरे पर हैरत उमड़ आई थी। लगता था जैसे वो मुजम्मिद हो गई हो। जामिद, बताओ मुझे, कौन रहता है दिल में? वो अब भी बिल्कुल संजीदगी से पूछ रहे थे। मुझे नहीं पता, सिमल ने कुछ तेज़ लहजे में कहकर हाथ मसले। मगर मुझे पता है और तुम्हें भी पता है। तुम्हारा दिल खुद अपने मकीन की गवाही देता है। खुदा रहता है दिल में, खुदा। तुम्हें ये लगता है कि तुम दुख और तकलीफ़ में हो, तो तुम्हारा अल्लाह इस तकलीफ़ से बेखबर है? वो जैसे हैरत और बेयकीनी से पूछ रहे थे। सिमल साकित हुए उनको सुन रही थी। गलत लगता है तुम्हें, बिल्कुल गलत। अल्लाह तो उन चीज़ों से भी बाखबर है जिनसे तुम खुद बाखबर नहीं हो। अगर तकलीफ़ में हो, दुख में हो, तो उस तकलीफ़ को ये सोचकर झेलो कि ये तकलीफ़ और ये दर्द अल्लाह की तरफ से है। और सिर्फ यही नहीं, जब तुम खुश हो तब भी उस खुशी को ये सोचकर ही एंजॉय करो कि ये खुशी भी अल्लाह की ही तरफ से है। वो चुपचाप दम साधे उन्हें सुन रही थी, जो गोया उसके कानों में सहर फूंक रहे थे। तुमने टॉप किया, सही, तुम उस पर खुश हुई ना? सिमल की गर्दन बेइख्तियार ही अस्बात में हिली थी। तो क्यों तुमने उस खुशी को एंजॉय किया, जब तुम जानती थी कि ये खुशी भी उसी खुदा की तरफ से है जिसकी तरफ से तुम पर तकलीफ़ और दुख आता है? तुम्हें उस खुशी से भी इनकार करना चाहिए था, जिस तरह तुमने उस दुख से इनकार किया। क्यों तुम उस अच्छी चीज़ को पाकर खुश हो और दुख को पाकर अफसरदा? मेरी सिमल, मेरी बच्ची, याद रखो, दुख और सुख दोनों अल्लाह की तरफ से हैं। और अगर बात की जाए कि सिर्फ तुम ही क्यों, तो मुझे बताओ कि जब तुमने टॉप किया था, क्या तब भी तुमने ये सोचा था? तुम्हारे डिपार्टमेंट में 300 तालिबा और भी थे। तब टॉप करते वक्त तुमने ये क्यों नहीं सोचा कि सिर्फ तुमने ही क्यों टॉप किया? दादा, आप गलत समझ रहे हैं। मुझे अल्लाह पर भरोसा है, उससे मोहब्बत है, उस पर यकीन है। वो अपनी पोजीशन क्लियर करना चाह रही थी। मगर तुम उससे शिकवा करती हो, तुम उसके मंसूबों पर भरोसा नहीं करती।
انہوں نے جیسے 2 ہی جملوں میں پوری بازی جیت لی تھی اور اسے لاجواب کر دیا تھا۔ آخر وہ بھی سکندر شاہ تھے۔ نہیں دادا، جب وہ بولی تو اس کی آواز پست تھی، لہجہ شکست خوردہ تھا۔ تم کفر کر رہی ہو زمل، انہوں نے کہا تو وہ شوق سے منہ کھولے حیرت میں گھری بیٹھی رہ گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ انہوں نے اس کو کیا کہا ہے۔ وہ اتنے روڈ کیسے ہو سکتے تھے، اتنے سنگ دل؟ دادا، اس نے جیسے بہت ہی ہلکی آواز میں بے یقینی سے کہا تھا۔ اسے یقین نہیں آیا کہ سکندر اسے کافر کیسے کہہ سکتے ہیں، وہ بھی اتنی سی بات پہ۔ صحیح کہہ رہا ہوں میں زمل، جس طرح شرک کے 3 قسمیں ہوتی ہیں، بالکل اسی طرح کفر کی بھی قسمیں ہوتی ہیں، مگر ایٹ دی اینڈ وہ کفر ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے اس کے افسردہ چہرے کو دیکھا اور بولنا جاری رکھا، ذات میں کفر، صفات میں کفر اور صفات کے تقاضوں میں کفر۔ تم اللہ کی ذات کو تو مانتی ہو، اس کی صفات پر بھی ایمان رکھتی ہو، مگر صفات کے تقاضوں میں کفر کر رہی ہو میری بچی۔ زمل کی آنکھیں متورم تھیں، سانس جیسے تھمی ہوئی تھی۔ تمہیں اللہ کے منصوبوں پر یقین نہیں ہے، جبکہ تمہیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ منصوبہ بندی اللہ کی ایک اہم صفت ہے۔ سکندر کا لہجہ انتہائی نرم تھا، جبکہ الفاظ اتنے ہی ظالم۔ میں اللہ پر بھروسہ کرتی ہوں دادا، اس کے منصوبوں اور کاموں پر بھی بھروسہ کرتی ہوں۔ وہ جیسے ان کے ساتھ ساتھ خود کو بھی یقین دلا رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ بلا آخر چپ ہو رہے تھے۔ شاید میں غلط ہوں۔ خیر، 5 دن بعد تمہاری سرجری ہے، بیسٹ آف لک، خدا حافظ، کہہ کر انہوں نے بغیر کچھ کہے سنے فون آف کر دیا تھا۔ دادا غلط نہیں تھے، وہ ٹھیک تھے، اور زمل یہ بات جانتی تھی۔ انہوں نے تو بس یکدم اس کے خیالات کو گردن سے پکڑ کر اس کے سامنے لا کھڑا کیا تھا، اور یقین جانو یہ سچ زہر سے بھی زیادہ کڑوا تھا۔ وہ کیسے کفر کر سکتی تھی؟ کیسے وہ اللہ کی طرف سے بے یقین ہو سکتی تھی؟ اوکے فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، باقی پارٹ نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ہمارے انسٹا اکاؤنٹ کو فالو کر لیجئے۔ خدا حافظ۔